बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, मैं रफ़ीक मुग़ल और आप देख रहे हैं वीटो न्यूज़। इंतहाई अफसोसनाक खबर है जो आज हम आपसे शेयर करेंगे और उसकी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आपको देंगे। लिबिया से इटली जाते हुए जो कश्ती को हादसा पेश आया यूनान के मुकाम पर, उसमें 310 पाकिस्तानी हैं जो अब तक लापता हुए हैं। जो लापता हुए हैं उसके बाद फिर यूनान की हुकूमत ने ऑपरेशन किया है, रेस्क्यू ऑपरेशन किया है। टोटल जो थे वो 750 लोग थे और वो उसके बाद उनको रेस्क्यू किया गया। क्या ये हादसा किस वजह से पेश आया, ये तमाम हकायक आपके सामने रखेंगे। इंसानी स्मगलर्स जो हैं उन्होंने कितने करोड़ों रुपए आवाम से लूटे हैं, उनको उनकी ज़िंदगी के सुहाने ख्वाब दिखा के, ये पूरी चीज़ जो है वो तफसील से आपके सामने हम आज रखेंगे और इस पर ही हम डिस्कस करेंगे। तो ये जो 310 लोग जो हैं इनका ताल्लुक गुजरांवाला से था, बाकी जो दीगर लोग थे वो दीगर ममालिक से थे। अब तक की इतलात के मुताबिक ये कहा जा रहा था कि लोग जो कुछ देर पहले से कि ये तमाम के तमाम लापता हो चुके हैं और इनमें से 79 लोगों की लाशें निकाली गई थी। बाकी लोग जो हैं वो गहरे समंदर में चले गए थे और ये बताया जा रहा था कि उसकी गहराई वहाँ पर 4 से 5 किलोमीटर है, यूनान के मुकाम जहाँ पर ये हादसा पेश आया है। तो वो लाशें जो हैं वो जो नौजवानों की डेड बॉडीज़ थी वो गहरे पानी में चली गई हैं। अब यूनान की हुकूमत ने ये ऑपरेशन बंद कर दिया है और ये इंतहाई अफसोसनाक खबर है कि वो जितने भी लापता अफराद थे उन सब को डेड डिक्लेयर कर दिया गया है, उन सब की मौत की तस्दीक कर दी गई है। 12 पाकिस्तानी नौजवान जो हैं उनको ज़िंदा बचा लिया गया है। 2 का ताल्लुक गुजरांवाला से है, इसी तरह गुजरात, आज़ाद जम्मू कश्मीर का इलाका है, इसके अलावा शेखुपुरा का इलाका है, सियालकोट का इलाका है, उकाड़ा, यहाँ के नौजवान थे जो 12 जिनकी कुल तादाद बताई जा रही है वो ज़िंदा बच चुके हैं। उनकी तस्वीर भी जो है वो सोशलाइज कर दी गई हैं, तमाम मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी जारी कर दी गई हैं वजारत दाखिला की जानिब, वजारत खारजा की जानिब से। तो ये सूरत हाल थी जो नौजवान लापता हुए थे। अब जो दीगर जो नौजवान थे उनकी डेथ जो है वो उनकी तस्दीक कर दी गई है। अब गुजरांवाला की मैं बात करूं तो यहाँ पर एक ही तहसील है नौशहरा विरका। सबसे ज़्यादा नौजवान उस नौशहरा विरका की तहसील से थे जिनकी तादाद 22 है। इसी तरह अलीपुर चट्ठा, गुजरांवाला, अंदरून, सियालकोट, गुजरात के सबसे ज़्यादा लोग थे 47 जिनकी अब तक तस्दीक हो चुकी है। जो जितने लोग भी डेड करार दिया गया जिनको उनकी सबकी अभी तक शिनाख्त नहीं हुई, ये वो लोग हैं जिनकी मैं आपको शिनाख्त बता रहा हूँ। 36 लोगों की शिनाख्त हुई है, वो उनका ताल्लुक गुजरांवाला से है। 47 की शिनाख्त हुई है, उनका ताल्लुक गुजरात से है। इसी तरह से 3 की शिनाख्त हुई है, उनका ताल्लुक सियालकोट से है, उकाड़ा से, रावलपिंडी से। इस तरह से लोगों की शिनाख्त हुई है। अभी 200 से ज़ायद लोग जो हैं उनकी शिनाख्त होना बाकी है, जिसके लिए प्रोसेस का आगाज़ किया गया। जो यूनान की हुकूमत थी उन्होंने डीएनए रिपोर्ट्स, डीएनए सैंपल्स मंगवाए हैं पाकिस्तान से कि आप डीएनए करके भिजवाएं ताकि जो उनके पास डेड बॉडीज़ हैं, क्योंकि वो नाकाबिले शिनाख्त हैं, उनकी मैचिंग की जाए, फिर उनके वर्सा के हवाले की जाए। लेकिन इंतहाई अफसोसनाक अमल यहाँ पर क्या किया गया है, हमेशा की तरह पाकिस्तान ने हमेशा जब भी कोई इस तरह की आफत आई है इंतहाई इन्होंने सुस्त रवि का शिकार इनके इंतजामात रहे हैं। जो कुछ भी इन्होंने किया है वो नाकाबिले बर्दाश्त है, वो इंसानियत सोज आप कह सकते हैं। इतने घटिया किस्म के इन्होंने इकदाम किए हैं। हमारी आज ख़ुद तकरीबन 25 से 30 ऐसी फैमिलीज़ हैं जो मुतासरा फैमिली हैं जिनके लगते जिगर अपने ज़िंदगी के सुहाने ख्वाब आंखों में सजाए वो लिबिया से इटली जा रहे थे। उनसे हमारी मुलाकात हुई है। उनका ये कहना है कि हम जितनी भी हमें इंफॉर्मेशन मिली है वो सोशल मीडिया के ज़रिए मिली है, टीवी चैनल्स के ज़रिए मिली है। अभी तक मुकामी इंतज़ामिया ने, डिप्टी कमिश्नर ने FIA की जानिब से, पुलिस की जानिब से, वजारत दाखिला की जानिब से, वजारत खारजा की जानिब से, किसी भी इदारे की तरफ से उनसे कोई रब्ता नहीं किया गया। ये इंतहाई अफसोस की बात है। वो बेचारे 4-5 रोज़ से वो ज़िंदगी और मौत की कशमकश में हैं। वो अपने प्यारों के लिए दुआएं कर रहे थे कि उनके प्यारे जो हैं वो खुदा करे कि मौजज़ाना तौर पर वो बच जाएं, लेकिन हुकूमत की बेहिसी इतनी है कि उनके साथ अभी तक रब्ता नहीं किया। यूनान की हुकूमत ने 3 रोज़ा सोग का ऐलान किया, तो उसके बाद इनकी गैरत जागी है हमारी वफाकी हुकूमत की। तो इन्होंने एक दिन सोग का ऐलान किया है, परचम को सरनगू करने का फ़ैसला किया गया है
اور ایک روزہ پاکستان میں شوق منایا جائے گا، لیکن جن کے لگتے جگر اس دنیا سے جا چکے ہیں ان سے ابھی تک انہوں نے اظہار یکجہتی نہیں کیا۔ ٹی وی پر خبریں ضرور چلا رہے ہیں، پریس ریلیز جاری کر رہے ہیں، کسی بندے نے ابھی تک فون نہیں کیا، کسی عوامی نمائندے نے ان کے ساتھ جا کے اظہار یکجہتی نہیں کیا ہے۔ وہ صاف بتا رہے ہیں۔ اور اس سے زیادہ ستم ظریفی کی بات یہ ہے کہ حماد ایک لڑکا ہے، اس کا تعلق نوشہرہ ورکا سے، باکھرا گاؤں ہے اس کے والد حماد کے والد محمد بوٹا نے ہمیں بتایا ہے کہ یونان میں جو پاکستان کا سفارت خانہ ہے وہاں پر ان کے کچھ لوگ ہیں یونان میں، ان کے رشتہ دار ان کے پاس گئے ہیں۔ ان کا ایک جو محمد بوٹا ہے اس کا ایک بھتیجا ہے شیخ پورہ سے جس کا تعلق ہے سنی، وہ زندہ بچ گیا، اس کی اطلاع ہے۔ ان کے پاس وہ سفارت خانے میں گئے تو الٹا ان کی مدد کرنے کی بجائے ان کا یہ کہنا تھا کہ انتہائی بدتمیزی سے وہ لوگ جو ہیں وہ پیش آ رہے ہیں، یہ اتنے بدتمیز ہیں، اور ان کو یہ کہہ رہے ہیں ان کے لواحقین کو اس موقع پر کہ ہم نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کے بچے ادھر آ جائیں، کیوں آپ کے بچے آئے ہیں؟ اس طریقے سے ان کی تذلیل کی جا رہی ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ اتنے گھٹیا قسم کے یہ لوگ ہیں، اپنے لوگوں کی وہاں پر مدد کرنے کی بجائے ان کے اوپر اس طرح کے جملے کس رہے ہیں، ان کی انسلٹ کی جا رہی ہے۔ اور ان کا یہ کہنا تھا کہ کسی نے ابھی تک ہمارے ساتھ یہ بھی نہیں ہمیں کہا کہ آپ اپنے ڈی این اے ٹیسٹ کروائیں، ڈی این اے رپورٹس دیں ہمیں تاکہ وہ میچنگ کی جا سکے۔ وہ کہہ رہے کہ اپنی جیب سے کروانے کے لیے تیار ہیں، ہمیں بتائیں تو صحیح ہم نے رپورٹس کہاں پہ ارسال کرنی ہے۔ اتنی ستم ظریفی کی بات ہے، اتنی بے حسی لاپرواہی ہے، حکومت کی جانب سے کوئی بھی اقدامات نہیں کیے جا رہے ان کے لواحقین سے، اور نہ ہی وہاں پر ان کو کوئی مدد کے لیے کوئی ان کو بتایا جا رہا ہے، نہ ان کو انفارمیشن دی جا رہی ہے۔ اور ٹی وی کی سے لوگوں کو انفارمیشن مل رہی ہے، صحافی جو جا رہے ہیں اپنے اپنے علاقوں میں وہ بتا رہے ہیں، باہر جو ان کے رابطے ہیں وہاں سے وہ انفارمیشن اکٹھی کر کے ٹی وی پہ چلا رہے ہیں، لیکن یہ بالکل سوئی ہوئی ہے حکومت۔ اب اس سے بڑھ کر جو ستم ظریفی کی بات یہ ہے، ایف آئی اے ہمارا جو ہے وہ مکمل طور پر بے حس ہو چکا ہے، لاپرواہ ہو چکا ہے، اور ان کا ضمیر مردہ ہو چکا ہے۔ غفلت کی نیند سے وہ بیدار ہونے کے لیے ابھی تک تیار نہیں ہے۔ یہ اتنا بڑا سانحہ ہوا، اس سے پہلے بھی ہم دیکھتے ہیں سال میں 2-3 مرتبہ ایسے سانحہ ہو جاتے ہیں کشتی ڈوبنے کے۔ یونان سے جب لوگ اٹلی جاتے ہیں تو اس میں بہت سارے پاکستانی ہوتے ہیں۔ ابھی تک کسی ایک ایجنٹ کو ریجن گجرانوالہ میں سب سے زیادہ متاثر یہ ریجن ہوا ہے، ریجن گجرانوالہ، یہاں سے سب سے زیادہ نوجوان گئے تھے وہاں پر۔ ایک ایجنٹ کو، سنگل ایجنٹ کو بھی گرفتار نہیں کیا گیا، کسی کے گھر ریڈ نہیں کیا گیا، کسی کے لیے انفارمیشن اکٹھی نہیں کی۔ ابھی تک ایف آئی اے گجرانوالہ سو رہا ہے، جو سب سے بڑی دکھ کی بات ہے۔ اور آپ اندازہ کریں کہ جو ایجنٹ ہیں وہ تقریباً 77 کروڑ روپے، 80 کروڑ روپے کے قریب ان نوجوانوں سے لوٹ لیا ان لوگوں نے۔ ان لوگوں کو سہانے خواب دکھا کر، سبز باغ دکھا کر 80 کروڑ روپے کے لگ بھگ جو ہے ان لوگوں سے بٹورا گیا، جو 310 لوگ ہیں۔ فی کس 25 لاکھ روپیہ، کسی سے 24 لاکھ لیا گیا، کسی سے 26 لاکھ، کسی سے 23 لاکھ۔ تو اتنے تقریباً 1 ارب روپے کے آپ اندازہ کریں کہ ایجنٹ مافیا جو ہے، انسانی اسمگلر جو ہیں وہ ہڑپ کر چکے ہیں، اب روح پوش ہو چکے ہیں، اور ایف آئی اے ان کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ جب بھی کوئی اس طرح کا حادثہ رونما ہوتا ہے اس کے بعد بڑے ادارے متحرک ہوتے ہیں، لیکن جب یہ لوگ یہ ساری کارروائی ڈال رہے ہوتے ہیں اس وقت یہ ذمہ دار ادارے کہاں پر ہوتے ہیں؟ اس وقت انہوں نے خاموشی کی اور غفلت کی چادر نہیں اوڑھی ہوتی، یہ مبینہ طور پر ان کے ساتھ ملے ہوتے ہیں، ان سے پیسے لیتے ہیں، حصہ وصول کرتے ہیں۔ اور میں ایک اور آپ کو بات بتاؤں، ہم نے جب ان لوگوں سے ملے ہیں، اور جتنے بھی یہ نوجوان جو ہیں وہ ڈوبے ہیں سمندر میں، ان میں زیادہ جو ایجنٹ ہیں وہ ان کے قریبی رشتہ دار ہیں۔ علی پور چٹھا کا ایک گاؤں ہے، وہاں کے 6 نوجوان ہیں، اور وہاں سے پتہ چلا کہ جو ایجنٹ تھا وہ ان کا داماد ہے، ان کا خود داماد ہے۔ نوشہرہ ورکا میں اسی طرح سے بہت سارے جو نوجوان ہیں ان کے قریبی رشتہ دار ہیں جو ایجنٹ ہے۔ گجرات میں بھی یہی چیزیں سامنے آئی ہیں، تو زیادہ اپنے رشتہ داروں کو، لوگوں کو بھی لے کے جا رہے تھے، پھر اسلام دعا والے، محلے دار، اس طرح یہ ایجنٹ مافیا جو ہے وہ ان لوگوں کو لوٹتا ہے۔ اور بڑی افسوس کی تو بات ہم نے یہی آپ کو بتانی تھی کہ یہ اس کا اظہار افسوس ٹی وی پہ کیا جا رہا ہے، ایک دن کے لیے سوگ کا اعلان کر دیا گیا، مگر اس فیملی کے ساتھ ابھی تک کوئی بھی رابطے میں نہیں ہے، کسی نے کوئی بات نہیں کی، فون پر بات نہیں کی، اور وہ بیچارے اسی طرح سے بے یار و مددگار جو ہیں وہ ان کی راہیں تک رہے ہیں۔ اور یونان کی حکومت نے 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا، وہاں پر ہم نے دیکھا کہ عوام باہر نکل آئی ہیں، سڑکوں پر نکلے، انہوں نے پروٹیسٹ کیا ہے، اور یونان کی عوام نے کہ ہماری حکومتی پالیسیاں جو ہیں وہ چینج کرنی چاہیے تارکین وطن کے لیے، لیکن یہاں پر سب کے ضمیر مردہ ہو چکے ہیں۔
تو ناظرین یہ اہم چیز تھی جو آپ تک پہنچانی تھی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور آپ دیکھتے رہیے ویٹو نیوز. خدا حافظ.